औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पर अल्लाह ताला के जिस सफ़ाती नाम की हमदो सना बयान की जाएगी वो नाम है अल-क़हार जल्ले शानहू। वो सिर्फ जो मखलूक में हो तो नुक्स है, खालिक में हो तो सिफत है। वो गलबा वो कब्ज़ा जहाँ तक इंसानी अक्ल की रसाई मुमकिन ही नहीं है, अपने बंदों पर गालिब है, काबिज़ है हिकमत और दनाई के साथ। कहर अल्लाह ताला का एक ख़ास वस्फ, वहदुल क़हार, किसी शय को पूरी कुव्वत से रोक देने वाला। क़हारियत वो कुव्वत जिसके सामने कोई कुव्वत कायम ना रह सके। कहर जिसके सामने कोई चीज़ इसकी मंशा और मर्जी के खिलाफ ना चल सके। कायनात की हर शय का दम और वजूद जिस कुव्वत के ताबे और जिस गिरफ्त में है, वो कुव्वत वो गिरफ्त कहर है, और इसी कहर का मालिक अल-क़हार जल्ले जलालहू है। अल्लाह ताला की तख्लीक में तमाम मौजूदात इसके दायरे कहर में हैं। इसने इंसान की तख्लीक जिन 4 चीज़ों से फरमाई, इनमें से कोई एक चीज़ भी इंसान के मादी जिस्म से जुदा नहीं हो सकती। इसकी यकजाई, इसका इम्तजाज, इनकी खासियत इसकी इसी सिफ़त कहर में से बाहम मरबूत हैं। इंसान की तख्लीक में रूह और जिस्म 2 कतई मुतज़ाद चीज़ें हैं। रूह अम्रे रब्बी है, ना नज़र आने वाली शय, और जिस्म एक क़फ़्स अंसरी है, 4 चीज़ों का मुरक्कब। एक नज़र आने वाला वजूद, जिस्म की ग़ज़ा छूने और देखने के काबिल अशिया, और रूह की ग़ज़ा इल्म। ग़ज़ा जिस्म को तवानाई देती है और इल्म रूह को। अलग अलग होकर ना रूह इंसान है ना क़फ़्स इंसान है, मगर ये दोनों यकजा हैं तो अशरफुल मखलूक़ात, जलीलुल क़द्र मखलूक और मसजूद मलाइक। अल-क़हार के कहर ने इन्हें बांधा हुआ है, जोड़ा हुआ है। ना इंसान की मर्जी से यह नासिर अरबा और जुदा हो सकते हैं, और ना इस अंसरी वजूद से रूह आज़ाद हो सकती है। लेकिन जिस दिन इन अनासिर को बिखर जाने और रूह को आज़ाद हो जाने का हुक्म मिल गया तो कायनात की कोई कुव्वत इन्हें रोक नहीं सकेगी। यही फ़र्द वाहिद के साथ होगा और यही कायनात के साथ। जब अज्जा के मुंतशिर होने का वक्त आ जाएगा तो लम्हा भर की देर नहीं लगेगी। इरशाद होता है, जिस दिन मुनादी करने वाला हर शख्स के करीब ही से पुकारेगा, जिस दिन सब लोग आवाज़े हश्र को ठीक ठीक सुन रहे होंगे, वो ज़मीन से मुर्दों को निकलने का दिन होगा। हम ही ज़िंदगी बख्शते हैं और हम ही मौत देते हैं, और हमारी तरफ ही इसी दिन सबको पलटना है। जब ज़मीन फटेगी, लोग इसके अंदर से निकल कर तेज़ तेज़ भाग रहे होंगे। ये हशर हमारे लिए बहुत आसान है। इंसान के अलावा भी हर तख्लीक इसी दायरे में है। ज़मीन व आसमान, चाँद, सूरज, सितारे, सहरा और समंदर, पहाड़, दरिया, आबादियाँ और बियाबान अपने अपने दायरों में अपने मौजूद होने का फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं। अपनी इब्तिदा से इंतहा तक और वजूद से फना तक अल्लाह के दायरे कुदरत में हैं। अगर इनमें से कोई या सब इस गिरफ्त से, इस दायरे कहर से बाहर हो जाएं, तो इनमें कुछ भी कायम ना रहे। इसी के कहर ने इन्हें रोक रखा है। जब तक वो चाहे न वजूद अदम हो सकता है, न अदम वजूद में आ सकता है। इसके कहर का गहराव पूरी कायनात को लिए हुए है, जिसकी हर शय इसके ताबे और फरमा है। चाँद, सूरज और सैयारे अपने दायरों में घूम रहे हैं। न चाँद की मजाल के सूरज तक जा पहुँचे और न सूरज की मजाल के चाँद को जा पकड़े। ये सब अपने अपने मरकज़ों में तैर रहे हैं। किसी की ताकत नहीं कि इस दायरे से निकल सके। इसी कहर के बिना किसी सुतून के आसमान कायम कर दिए और बिना किसी सहारे के इन सब को अपनी अपनी हदूद में कायम रखा हुआ है। कहर और अल-क़ाहिर वो ज़ात जिसके मुकाबिल आकर इसका हरीफ, इसका मुनकर ज़लील व ख्वार हो जाए। वही कादिर है, वही कदीर है, वही कवी है, वही क़हार। इसकी ताकत कहीं से मुस्तार नहीं, न तमाम होने वाली न ज़ायल हो जाने वाली।
اور نہ اسے آئندہ یہ قہریت قوت کسی کو دینی ہو۔ ارشاد ہوتا ہے تجھے اللہ کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کو دور کرنے والا کوئی نہیں، اور اگر وہ تجھے نفع پہنچائے تو وہ ہر شے پر پوری طرح قادر ہے، اور وہی اللہ اپنے بندوں کے اوپر غالب ہے، برتر ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے عورتوں کے شر سے بچنے کے لیے جیل خانے جانے کی دعا کرتے ہیں اور جیل خانے چلے جاتے ہیں۔ وہاں اپنے ساتھیوں کے ساتھ تبلیغ کرتے ہوئے اللہ وحدہ القہار کا ذکر کرتے ہوئے کچھ اس طرح کہتے ہیں، اے میرے قید خانے کے رفیقو، بتاؤ کہ متفرق معبود بہتر ہیں یا ایک واحد القہار، یا ایک اللہ زبردست طاقتور؟ کائنات کے سے قبل ہو، اس کی ابتدا ہو یا انتہا، ہر جگہ اور ہر زمانے میں اللہ وحدہ القہار ہی کا حکم چلتا ہے۔ اس نے جس شے کو جس طرح حکم دیا اور جس طرح کام کر رہی ہے، وہ جسے عالم وجود میں لے کے آیا اور جسے عدم کر دیا، اس کی قوت اور وحدانیت سے آگاہ کرنے کے لیے ہی تمام انبیاء آئے، اور اس سے ماننا ہی نجات کا ذریعہ ہے۔ اسی ایمان کی بنیاد ہے حساب کے لیے جمع ہونا، اور اسی پر آخری فیصلہ ہوگا۔ ارشاد ہوتا ہے تم اللہ کو اپنے رسولوں سے وعدہ خلافی کرنے والا نہ سمجھ لینا، بے شک اللہ زبردست اور پورا بدلہ لینے والا ہے۔ جس دن یہ زمین دوسری زمین سے بدل دی جائے گی اور آسمان بھی اور لوگ ایک جھٹکے کے ساتھ اللہ وحدہ القہار کے سامنے پیش کیے جائیں گے، یہاں سے قیامت کا حال شروع ہوتا ہے کہ منکرین کس حال میں ہوں گے اور اہل ایمان کس حال میں۔ ارشاد فرمایا جا رہا ہے وہ رفیع الدرجات عرش کا مالک اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے اپنے حکم وحی بھیجتا ہے تاکہ وہ صاحب وحی لوگوں کو اجتماع یعنی قیامت کے دن سے ڈرائے، جس دن سب لوگ اللہ واحد کے سامنے موجود ہوں گے اور ان کی کوئی بات بھی اللہ سے چھپی نہ رہے گی۔ آج کے دن کس کی حکومت ہوگی؟ اللہ وحدہ القہار کی۔ آج ہر نفس کو اس کے کیے کا بدلہ دیا جائے گا، کسی پر ظلم نہ ہوگا، اللہ سریع الحساب ہے۔ یعنی ازل سے ابد تک اللہ ہی غالب ہے، یہ کوئی بادشاہ، سردار، حاکم یا سلطان نہیں جس کا غلبہ قہاری کچھ وقت کے لیے ہو۔ کچھ وقت گزارا، تھک گئے، عمر نے مغلوب اور ناتواں کر دیا، حالات سے عاجز آ گئے، پھر حفظان صحت کے اصولوں کی پابندی، مقوی غذا، حکمہ کی تدابیر اور آرام کے طریقے کچھ بھی کام نہ آئے۔ زوال آنا تھا تو آ ہی گیا۔ یہ مالک حقیقی ہے، خالق کائنات ہے، جس کی قوت اور قہاری اور غلبہ ازل سے ابد تک ہے، اور انسان کی عقل ناقص نہ ازل کو سمجھ سکتی ہے نہ ابد کا ادراک کرنے کے قابل ہے، اور نہ اس کی صفت قہر کو جان سکتی ہے۔ انسان اشرف المخلوقات ہے، مسجود ملائک ہے، مگر اپنے خالق کی حقیقت جاننے سے عاجز اور درماندہ، اور اس کی صفات کا احاطہ کرنے سے قاصر۔ ہزار زندگیاں بھی پا جائے تو بھی ایک صفت کو نہیں سمجھ سکتا۔ وہ القہار جل جلالہ کی صفت کو تو کیا سمجھے گا؟ یہ انسان تو اپنے ہی ارادوں کو پورا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ اگر وہ نہ چاہے تو ارادے، فیصلے، محنت اور عمل سب باوجود ناکام ہے۔ وہی کامیابی عطا فرماتا ہے اور ان کی حفاظت نگہبانی کے لیے نگہبان بھیجتا ہے، خطروں سے بچاتا ہے اور مصائب سے نکالتا ہے۔ ارشاد ہوتا ہے وہی اپنے بندوں پر غالب اور برتر ہے، اور وہی تم پر نگہداشت کرنے والا بھیجتا ہے۔ وہ اگر نگہداشت نہ کرے تو کہیں بھی کوئی حفاظت کرنے والا نہیں، وہ محافظ ہو تو دنیا کی کوئی طاقت نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ وہ پوچھتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان مشرکین سے پوچھو کہ صحرا اور سمندر کی تاریکیوں میں کون تمہیں خطرات سے بچاتا ہے؟ جس سے تم مصیبت کے وقت گڑ گڑا کر چپ کے دعائیں مانگتے ہو؟ کس سے کہتے ہو کہ اگر تو نے ہمیں اس بلا سے بچا لیا تو ہم ضرور شکر گزار ہوں گے؟ کہو اللہ ہی تمہیں اس سے اور ہر تکلیف سے نجات دیتا ہے۔
پھر بھی تم دوسروں کو اس کا شریک ٹھہراتے ہو۔ وہ قادر مطلق، وہ تمام طاقتوں اور اختیارات کا مالک ہے، بھلائی اور برائی، بنانے، بگاڑنے اور زندگی اور موت پر مختار۔ کسی بھی امر کے لیے اسے کسی کے مشورے یا سہارے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ ہر شے پر غالب اور محیط ہے۔ وہ قہار ہے، یک و تنہا، سب کچھ کر دینے کے قابل۔ اسی لیے اس کے قہار ہونے کے ساتھ اس کا اسم واحد کہا جاتا ہے۔ اللہ واحد القہار ہے، اس کا کوئی شریک، کوئی ساتھی، کوئی ہمسر نہیں ہے۔ وہ اپنی صفت قہاریت کی بدولت ہر شے پر مسلط و غالب ہے، جس کے سامنے کائنات کی ہر شے، تمام وقت، تمام زمانے تابع ہیں۔ کوئی شے اس کے حکم اور اس کی رضا کے خلاف نہیں چل سکتی۔ وہ حکم دے تو اطاعت کے سوا چارہ نہیں، خوش ہو یا نہ ہو، کرنا چاہیں یا نہیں، وہ اپنی مرضی اور منشا پر چلاتا ہے، کیونکہ ہر شے پر غالب ہے۔ وہی اللہ اپنے بندوں کے اوپر غالب ہے، برتر ہے، وہی بڑی حکمت والا اور پوری خبر رکھنے والا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔